تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جو تمام جانوں کا پروردگار ہے۔ عمارہ بن عمیر کہتے ہیں کہ جب عبیداللہ بن زیاد اور اس کے ساتھیوں کے سر لائے گئے اور کوفہ کی ایک مسجد میں انہیں ترتیب سے رکھ دیا گیا اور میں وہاں پہنچا تو لوگ یہ کہہ رہے تھے، آیا آیا، تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک سانپ سروں کے بیچ سے ہو کر آیا اور عبیداللہ بن زیاد کے دونوں نتنوں میں داخل ہو گیا اور تھوڑی دیر اس میں رہا، پھر نکل کر چلا گیا، یہاں تک کہ غائب ہو گیا۔ پھر لوگ کہنے لگے، آیا آیا، اور اس طرح دو یا تین بار ہوا۔ امام ترمذی کہتے ہیں یہ حدیث حسن صحیح ہے۔ وضاحت: حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے مناقب میں اس روایت کو لا کر امام ترمذی نواسۂ رسول کے اس دشمن کا حشر بتانا چاہتے ہیں جس نے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ گستاخی کرتے ہوئے اپنی چھڑی سے آپ کی ناک، آنکھ اور منہ پر کریدا تھا کہ آپ نے نواسۂ رسول کے اس دشمن کے ساتھ کیسا سلوک کیا، اسے اہل دنیا اپنی آنکھوں سے دیکھ لے۔ جامع الترمذی، حدیث نمبر 3780۔